بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتی ہوں اللہ کے فضل و کرم سے ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اور عید بھی ختم ہو گئی, عید کے مزے بھی ختم ہو گئے, لیکن ہماری سیلیں ہمارے کپڑے ختم نہیں ہوئے. ٹھیک ہے فرینڈس, تو خیر باقی رہنے والی بات تو صرف اللہ کی ہے, باقی ہر چیز پہ زوال ہے. ٹھیک ہے فرینڈس, یہ دیکھ لیں, یہ بہت ہی زبردست ڈریس ہے, بہت ہی اچھا سوٹ ہے. یہ ہم دے رہے ہیں صرف اور صرف 1800 روپے میں, بڑا زبردست سوٹ ہے. اس کا دوپٹہ آپ دیکھیں گے تو نیٹ پر ہے اور بہت ہی خوبصورت ہے, پلس وغیرہ لگے ہوئے ہیں. اگر دوپٹہ اس کا مارکیٹ میں آپ لینے جاتی ہیں تو صرف 1200 کا, تو اس کا یہ اوریجنل سوٹ ہے, کوئی لوکل ریپلیکا نہیں ہے, فل ہیوی ایمبرائڈری دوپٹے کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے, بہت ہی پیارا سوٹ ہے, نیٹ ایمبرائڈری دوپٹہ ہے, صرف 1800 کا دے رہے ہیں. یہ لون میں ہے, اس پہ یہ فل بوٹیاں بھری ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, شرٹ پہ لون بھی اچھے والی ہے, اور یہ اس کی شلوار ہے, اور یہ دیکھ لیں تصویر بھی دیکھ لیں, بیگ بھی اس کا بہت خوبصورت ہے, 3D اسٹائل پر ہے. تو یہ سارا سوٹ میں نے آپ کو دکھا دیا ہے میری بہن, یہ بڑے زبردست, یہ پورا باکس آگا سعید کا آپ ہم سے منگوا لیں, ہم پورے پورے باکس سے آج کل سیل کر رہے ہیں. پورے باکس میں آپ کو 24 سوٹ ملیں گے, ریٹ کی بات آپ ان باکس میں آ کر میرے میسیج واٹس ایپ پہ آ کر کر لیں. ابھی آپ ہمیں کال کریں, ہم ابھی آپ کی میسیج کا رپلائی کریں گے. تو ویڈیو کو لائک کریں, سبسکرائب کریں. اللہ حافظ, ٹیک کیئر.